रजब के महीने में कौन सी तारीखों में रोज़ा रखना चाहिए और रजब के महीने में रोज़ा रखने के बदले आपको क्या क्या फ़ायदे मिला करते हैं और रजब के महीने के अंदर हमें किस तरह से अपनी इबादतों को बढ़ा देना चाहिए। यही सब जानने की आज की वीडियो के अंदर हम कोशिश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम ही हज़रात खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद फैसल खान और आप देख रहे हैं आपका अपना इस्लामिक यूट्यूब चैनल इल्म और वज़ाइफ। नादरीन, आज की वीडियो के अंदर मैं बात करने के लिए जा रहा हूं कि माह रजबुल मुरज्जब के महीने के अंदर हमें किन तारीखों में रोजे रखना चाहिए। क्योंकि देखें, जो लोग जानते हैं वो इस चीज को बखूबी जानते हैं कि रजब का महीना कोई आम महीना नहीं है। रजब का महीना कोई आम महीना नहीं है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुर्मत वाले 4 महीनों में से एक महीना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुर्मत वाले 4 महीने हैं, मुहर्रम, जुल्क़ादा, जुल्हज्जा और रजबुल मुरज्जब। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुर्मत वाले महीने हैं। अब हुर्मत वाले महीनों के अंदर क्या होता है, आम जुबान में अगर मैं आपको बताऊं तो जो ये हुर्मत वाले महीने हुआ करते हैं, इन महीनों के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत नेक काम करने पर सवाब को डबल कर दिया करता है। समझ रहे हैं? अगर आप कोई नेक काम करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको कई गुना बढ़ाकर अपनी बारगाह में कबूल किया करता है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि इस महीने की अजमत और हुर्मत करते हुए इस महीने के अंदर नेक नेक काम कर रहे होते हैं, और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो इन महीनों के अंदर भी गुनाहों से बाज नहीं आते। तो एक बात मैं उन लोगों के लिए बताता चलूं कि जिस तरह से ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुर्मत वाले महीने आपकी नेकियों के अंदर इजाफा कर देते हैं, नेकियों के अंदर सवाब जो है बड़ा चढ़ाकर अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी बारगाह में कबूल फरमाता है, इसी तरह से अगर आप इन महीनों के अंदर गुनाह करते हैं तो गुनाहों का वबाल भी बढ़ जाता है। उलमा इकराम फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुर्मत वाले महीनों के अंदर अगर कोई शख्स गुनाह करता है तो गुनाहों का वबाल भी बढ़ जाता है। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत के जो पसंदीदा महीने हैं उनका हमें अदब व एहतराम करना चाहिए। अब इसके बाद बहुत सारे लोग जो ये सवाल करते हैं कि हम रजबुल मुरज्जब के महीने के अंदर किन तारीखों में रोजा रखें, क्योंकि इस माह मुबारक के अंदर आप देखें शुरू से लेकर आखिर तक घरों के अंदर कुरान अजीम की तिलावत हो रही होती है, चाहे किसी बहाने हो। आप जुमों को देखें, घरों के अंदर सूरह मुल्क का ख़त्म हो रहा होता है। इसी तरह आप देखें घर घर फातिहा खानी का एहतमाम है। कहीं इमाम बाकर साहब की फातिहा चल रही है, कहीं इमाम जाफ़र साहब की फातिहा चल रही है, इसी तरह अमीर मुआविया की फातिहा चल रही होती है। तो फातिहा खानी का एक माहौल सा रहता है इस महीने के अंदर। जो लोग इसके अदब व एहतराम करते हैं, इसकी हुर्मत करते हैं, वो लोग इन चीज़ों का ख्याल रखा करते हैं। अब ऐसे ही बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि हम इन महीनों के अंदर रोज़ा रखेंगे तो हमें उससे फ़ायदा क्या मिलेगा और किन तारीखों में हमें रोज़ा रखना चाहिए। सबसे पहले मैं आपकी खिदमत में एक हदीस रखता हूँ। उलमा इकराम फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत के अंदर एक नहर है और उस नहर का नाम रजब है। समझ रहे हैं? जन्नत के अंदर एक नहर है और उस नहर का नाम रजब है। बस जो शख्स दुनिया के अंदर एक रोजा रखेगा रजब के महीने के अंदर, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे को जन्नत के अंदर उस नहर से सैराब फरमाएगा। अब समझें, और किस तरह से तारीफ बयान की है नबी करीम ने इस नहर के बारे में कि वो ऐसी नहर होगी कि जिसका पानी दूध से ज्यादा सफेद होगा और शहद से ज्यादा मीठा होगा। अब अंदाजा करें कि वो शरबत किस तरह प्यारा होगा। जो एक रोजा रखेगा रजब के महीने के अंदर, उस शख्स को ये शरबत अता किया जाएगा और अल्लाह रब्बुल इज्जत शरबत के जरिए उसे सैराब फरमाएगा। तो इसलिए रजब के महीने के अंदर जो है हमें अपने रोज़ों को बढ़ा देना चाहिए। एक तो देखिए, नफली रोज़ों का आपको सवाब बहुत ज़्यादा मिलता है। दूसरा, एक बात मैं और आपको बताते चलूँ कि आने वाले महीने, मतलब 1-2 महीने के बाद रमज़ानुल मुबारक आने वाला है। अगला महीना शाबान का है, उसके बाद रमज़ानुल मुबारक आ जाएगा। तो उस महीने के अंदर हमें और आपको लगातार 30 दिन तक रोज़े रखने होते हैं। तो जो लोग रजब के महीने के अंदर, शाबान के महीने के अंदर रोजे रख लेते हैं तो थोड़ी सी उनकी प्रैक्टिस हो जाती है, रोजा रखने की आदत पड़ जाती है। तो सबसे पहला फायदा तो आपको ये मिल रहा होता है। और दूसरा फायदा क्या मिलता है, आइए मैं और आपको बताता हूँ। उलमा इकराम फरमाते हैं कि जो शख्स रजब की पहली तारीख का रोजा रखे तो उसके 3 सालों के गुनाहों का कफारा हो जाता है। यानी रजब की पहली तारीख का आपने रोजा रखा तो आपके 3 साल के गुनाह मुआफ हो जाते हैं। इसी तरह जो शख्स रजब की दूसरी तारीख का रोजा रखे तो उसके 2 साल के गुनाह मुआफ होते हैं। इसी तरह कोई शख्स रजब की 3 तारीख का रोजा रखे तो उसके क्या होते हैं, उसके 1 साल के गुनाह मुआफ हो जाते हैं। अगर आप इसको कैलकुलेट करके देखें कि पहले रोजे में 2 साल के गुनाह माफ, 3 साल के गुनाह माफ, दूसरे में 2 साल के माफ और तीसरे में 1 साल के गुनाह माफ, तो टोटल मार के अगर किसी ने इन 3 रोजों को रख लिया शुरू के अय्याम के अंदर ही,
تو اس شخص کے 6 سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ لیکن ہم اور آپ ان تاریخوں کو کھو چکے ہیں۔ اب میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں کہ رجب کے مہینے کے اندر آپ کن تاریخوں میں روزہ رکھ سکتے ہیں۔ سمجھ رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہر مہینے کے اندر روزے رکھے۔ اب وہ کون سی تاریخوں میں روزہ رکھا کرتے تھے؟ 13 تاریخ، 14 تاریخ اور 15 تاریخ۔ ان تاریخوں میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم روزے رکھا کرتے تھے، اور یہ وہ تاریخ ہیں جو مستحب ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان روزوں کو پسند فرمایا ہے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہر مہینے میں آپ روزے رکھ سکتے ہیں، 13 تاریخ، 14 تاریخ اور 15 تاریخ کا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہی سنت مبارکہ ہے کہ آپ ہر مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخ کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ اب عام دنوں میں آپ روزے رکھ رہے ہیں، اس کا ثواب آپ کو الگ ملے گا، لیکن اگر آپ ان تاریخوں میں روزے رکھ لیتے ہیں، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا وہ دن تو گزر گئے ہیں، لیکن 13 تاریخ، 14 تاریخ اور 15 تاریخ ابھی آنے والی ہے، آپ ان تاریخوں میں روزہ رکھیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا ثواب ملے گا۔ دوسرے نمبر پر آپ کو، جیسا کہ میں نے بتایا حدیث پاک کا مفہوم، کہ جنت کے اندر جو نہر ہے اس سے سیراب کیا جائے گا ایک روزہ رکھنے کی وجہ سے۔ تو آپ ان 3 تاریخوں کا روزہ رکھیں اور اس سے بھرپور طریقے پر فائدہ اٹھائیں۔ ان روزوں کو رکھنے کے کیا کیا فائدے ہونے والے ہیں وہ میں ویڈیو کے لاسٹ میں آپ کو بتاؤں گا۔ پہلے آپ یہ سمجھ لیں کہ اس مہینے کے اندر آپ کن کن تاریخوں میں اور کن کن دنوں میں روزے رکھ سکتے ہیں۔ نمبر 2 پر آتا ہے منڈے یعنی پیر کے دن اور جمعرات کے دن۔ پیر اور جمعرات کے روزہ جو ہے یہ مستحب ہے۔ رجب کے اندر ان دنوں میں روزے رکھے جائیں تو بہت ہی زیادہ مفید مانے جاتے ہیں۔ اب یہی دن خاص کیوں ہو جاتے ہیں؟ ہفتے کے اندر اور بھی دن ہیں، لیکن پیر کا اور جمعرات کا جو دن ہوتا ہے تو علماء کرام فرماتے ہیں یہ وہ دن ہیں ہفتے کے جس میں اللہ رب العزت کے سامنے آپ کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، ہمارے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ ان دنوں کے اندر اگر کوئی شخص روزہ رکھ لیتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے اوپر کافی زیادہ رحم فرماتا ہے۔ نمبر 3 پر آتا ہے رجب میں زیادہ سے زیادہ نفلی روزے رکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ مہینہ مقدس ہے۔ صحابہ اور بزرگان دین سے بھی رجب میں روزہ رکھنا ثابت ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ آپ جو ہے اس مہینے کے اندر جتنا چاہیں روزے رکھ سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ صرف 2 رکھ سکتے ہیں، 3 رکھ سکتے ہیں یا 4 رکھ سکتے ہیں، جتنا چاہیں آپ جتنا روزہ رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں۔ دل چاہے آپ کا ایک دن بیچ آپ روزہ رکھیں، رکھ سکتے ہیں۔ ہفتے میں 2 روزے رکھنا رکھ سکتے ہیں، کسی بھی صورت آپ روزے رکھیں۔ اللہ رب العزت آپ کو ماہ رجب المرجب کا احترام کرنے کی وجہ سے اور اس مہینے کے اندر روزے رکھنے کی وجہ سے بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ اب جو روزہ رکھا کرتے ہیں ان کو فائدے کیا کیا ملا کرتے ہیں، آئیے یہ بھی میں آپ کی خدمت پہ رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے نمبر 1 پر آتا ہے کہ بندہ نفل روزے کے ذریعے اللہ رب العزت کا قرب حاصل کر لیتا ہے، اللہ رب العزت کے قریب ہو جاتا ہے، پھر اس بندے کی دعائیں بہت جلدی قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اللہ رب العزت اس کی تمام طرح کی مصیبت، پریشانی، تنگ دستی کو دور فرما دیتا ہے اور اپنے قرب والے بندوں کے اندر اس کو شامل کر لیا کرتا ہے۔ نمبر 2 گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے۔ جو بندہ اللہ کے لیے روزہ رکھتا ہے اللہ اس کے اور جہنم کے درمیان 70 سال کا فاصلہ کر دیتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ جو شخص اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھے، عام طور پر آپ نے نفلی روزے رکھے، اس شخص کے اور جہنم کے درمیان 70 سال کا فاصلہ کر دیتا ہے اللہ رب العزت۔ نمبر 3 روزہ صبر اور تقوی سکھاتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ تاکہ تم پرہیزگار بن سکو۔ روزہ جو ہے آپ کو بھوک کی شدت کا احساس دلاتا ہے، پیاس کا احساس دلاتا ہے نا۔ دنیا کے اندر انسان ان تمام چیزوں کو، کھانے پینے کی اشیاء کو دیکھنے کے بعد سوچتا ہے کہ میرے پاس تو سب کچھ ہے، میرے پاس تو سب کچھ ہے، اللہ نے مجھے بہت کچھ دیا ہے، تو اب میں ہی ہوں جو کچھ ہوں۔ انسان یہ سوچنے لگتا ہے، لیکن پورے سال انسان روزے نہیں رکھے، لیکن ایک مہینہ جو رمضان المبارک ہے وہ آتا ہے ایسا جس میں اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہے کہ ہاں تیرے پاس سب کچھ چیز رکھی ہوئی ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو سارا دن کھانا بنانے کا کام کرتے ہیں، لیکن ان کی مجال نہیں ہوتی کہ ایک دانہ بھی اٹھا کر منہ میں رکھ لے۔ کیوں؟ کیونکہ اب جو حکم ہے وہ پروردگار کا ہے، پروردگار عالم کے حکم کے آگے سب چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے اللہ رب العزت ان روزوں کے ذریعے انسان کا جو ہے تقوی اور پرہیزگاری اس کے اندر مضبوط کر دیتا ہے۔ نمبر 4 روزہ جنت میں لے جانے کا سبب بنتا ہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں جنت میں ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے، جو صرف روزہ دار کے لیے ہی ہے۔ روزہ دار جو ہیں اسی دروازے سے داخل ہوں گے۔ نمبر 5 پر آتا ہے روزے سے نفس پر کنٹرول ہوتا ہے، اس سے غصہ، گناہ اور نفسی خواہشات پر قابو ہوتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ روزہ جو ہے انسان کے دل کو اور اس کے نفس کو کنٹرول کرنے کا کام کرتا ہے۔ آپ دیکھیں جو حرکتیں آپ بغیر روزے کے کر سکتے ہیں،
جب آپ کا روزہ ہوتا ہے تو بہت ساری چیزوں پر آٹومیٹک لگام لگ جاتی ہے. جیسے آپ دیکھیں عام طور پر آپ دیکھیں لوگوں کو کہ گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں, چغلی کر رہے ہوتے ہیں, گانے گا رہے ہوتے ہیں, پورے سال آپ یہی دیکھیں. لیکن جیسے ہی ماہ رجب کے روزے رکھ لیں یا پھر رمضان المبارک کے وہ روزے رکھ لیں, اس کے بعد کیا ہوتا ہے, آٹومیٹک زبان پر لگام لگ جاتی ہے. نہ ہی زبان سے کوئی گالی نکلتی, نہ ہی غیبت اور چغلی نکلتی, نہ ہی گانے نکلا کرتے ہیں. پھر صرف اللہ رب العزت کے جو ہے باتیں ہو رہی ہوتی ہیں, اللہ رب العزت کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے, اور اگر زبان سے کچھ نکلتا ہے تو نعت رسول نکل رہی ہوتی ہے یا درود شریف نکل رہا ہوتا ہے. تو اس طرح سے روزہ آپ کے نفس کے اوپر اور آپ کے دل کے اوپر کنٹرول کرنے کا بھی کام کرتا ہے. تو یہ بڑے بڑے فائدے ہیں جو آپ کو رجب کے مہینے کے روزے رکھنے کی وجہ سے مل سکتے ہیں. اور سب سے بڑا فائدہ جو میں نے بتایا, نفلی روزے ہوں, نفلی کوئی بھی عبادت ہو, اللہ رب العزت اپنے قریب کر لیتا ہے اس بندے کو جو نفلی عبادتیں کیا کرتا ہے. تو اس لیے ہمیں اور آپ کو یہ چاہیے کہ ان مہینوں کا ادب و احترام کریں. خاص طور پر اگر کوئی گناہ کے اندر ملوث ہے تو اپنے گناہوں سے باز آ جائیں, کیونکہ یہ وہ مہینہ چل رہا ہے جس مہینے کے اندر گناہوں کا وبال بھی بڑھا دیا جاتا ہے. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کے اندر اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.